ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ مالک الملک ذو الجلال والاکرام کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو خالق اور مالک رب العالمین ہے، تمام اعلیٰ صفات پیارے نام اسی کے ہیں، جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کائنات کو عبث اور بیکار پیدا نہیں فرمایا۔ ایک سب سے بڑا سوال جو ہر انسان کے دل میں پیدا ہونا چاہیے وہ یہی ہے کہ لماذا خلقنا اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں پیدا کیا، اس دنیا میں میں کیوں ہوں، اس کا مقصد کیا ہے، لوگ جیتے ہیں، مرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، غم میں ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی عظیم کائنات بنائی، زمین، آسمان، سمندر، چرند پرند، انسان، جانور، کیا کچھ ہیں یہ کائنات، اور اس کے باہر ایسی چیزیں کہ انسان کے ادراک فہم سے بھی باہر ہیں، عقل دنگ ہو جاتی ہے اس کی۔ ایک چھوٹی معمولی سی چیز انسان نے بنائی ہو تو اس کی پتہ نہیں کیا کچھ خوبیاں وہ بتاتا ہے کہ بیکار میں نے نہیں بنائی، فضول، اس کے یہ فائدے ہیں۔ اور اتنی بڑی کائنات اور عقل کے ساتھ انسان اور جنات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا، یہ یوں ہی بیکار اور کھیل تماشا ہے؟ ایسا تو نہیں ہے۔ چنانچہ یہ جو بنیادی سوال ہے، اس کے تعلق سے بعض تو وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی طرح زندگی گزارتے ہیں، جنہیں نہ دین کا معلوم نہ اسلام کا، ہمارا رب کون ہے، وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، آخرت ہوگی یا نہیں، بس دنیا میں جیتے ہیں مرتے ہیں، مادیت پرست، کھاؤ پیو، مزے کرو، جانوروں کی جیسے زندگی ہے، ہماری بھی اسی طرح بے مقصد ہے۔ اور بعض ایسے بھی ہیں یعنی دین یا اسلام کو جانتے ہیں اور انہوں نے مختلف مقاصد بیان کیے ہوئے ہیں، جیسے تصوف جو اسلام کے نام پر بعد میں پھیلا کہ ہمارے مقصد جو ہے، کچھ کہتے ہیں کہ صرف انسانیت کی خدمت ہے، اپنے نفس کو پہچاننا، اپنے رب کو پہچاننا، ان کے تصوفانہ عقائد اور نظریات کے مطابق کہ نعوذ باللہ من ذلک، اللہ سبحانہ تعالیٰ خود بندہ ہے، بندہ اللہ ہے، مر کر اسی کی طرف مل جاتا ہے، یہ تو پرلے درجے کا شکیہ عقیدہ ہے۔ اور بعض دوسری آپ کو لوگ، شخصیات، جماعتیں ملیں گی جو مختلف دین کی سیاسی پہلو کو لے کر زیادہ ابھارتے ہیں، اپنی طرف بلاتے ہیں کہ حکومت الہی کا قیام کرنا وغیرہ، یہ اور خلافت کو قائم کرنا، دین کو معاشرے میں سسٹم کو للکارنا اور چینج کرنا، انبیاء کرام اس کام کے لیے آئے تھے۔ تو یہ مختلف قسم کے نظریات لوگوں میں عام ہیں، جن کا حق بات سے ہٹ کر معلوم ہونا ہمارے لیے ضروری ہے تاکہ ہم ان سے بچ سکیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو اس کائنات کو اپنی عبادت، اپنی توحید کے لیے پیدا کیا کہ بغیر شرک کے ہم اس کا علم حاصل کریں اور اس کی عبادت کریں، اور پھر باقی جو چیزیں ہیں انسان کے معاشرتی، وہ اس کے تحت ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت و اطاعت کرتا ہے، گویا کہ وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ عظیم مقصد ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کتابوں کو نازل کیا، نبیوں کو بھیجا، مگر بہت سارے لوگ اس سے غافل ہیں، گمراہ ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ آج مختصراً جتنا
اس قسم کے لوگوں کے بارے میں بتایا جائے جو کہتے ہیں کہ بس کھاؤ پیو زندگی میں اور ختم ہو جاؤ. مادیت پرست کی جو زندگی ہے, اس دنیا کی اکثریت آبادی ایسی ہی ہیں. کافر تو کافر ہیں, مسلمانوں میں سے کتنے ایسے ہیں کہ یعنی ان کو دین سیکھنا, اس پر عمل کرنا, کیا نماز روزہ, کیا تو ہی پھر پرواہ نہیں ہے. میں اچھی جاب کرتا ہوں, بزنس ہے, بچے میرے اسٹیبل ہو گئے ہیں, فلانا ہو گئے ہیں, جس طرح کوئی اور غیر مسلم سوچتا ہے اسی طرح یہ سوچتے ہیں. اور ہم نے بڑا کارنامہ کیا ہے, کامیابی ہمیں حاصل ہو گئی ہیں, کبھی جو ہے فلاں میلاد کرا دو, مختلف چیزیں کر دو, بیڑا پار ہو جائے گا ہمارا. اس طریقے سے ان کی زندگی گزر رہی ہے. کبھی پل بھر بھی انہوں نے سوچا نہیں رک کر کے ہم کہاں کس لیے آئے تھے اور کیا کر رہے ہیں. فرمانے والی تعالیٰ ہیں, افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کیا ہے اور تمہیں ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا. فتعالی اللہ الملک الحق, پاک ہے, بلند ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بادشاہ ہے برحق. لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. رب العرش الکریم, جو رب ہے عرش کریم کا. اور فرمایا, وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین, کہ ہم نے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو کھیل کود تماشے کے لیے تو نہیں پیدا کیا. ما خلقناہما الا بالحق ولکن اکثرہم لا یعلمون, ہم نے تو ایک حق بات کے لیے انہیں پیدا کیا ہے لیکن اکثر لوگ جو ہیں اس بات کا علم نہیں رکھتے, شعور نہیں رکھتے. دنیاوی ترقی اور مختلف ایجادات کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے کامیاب ہیں اور ہمیں جیسا کہ کبھی مرنا نہیں, ختم نہیں ہونا, اور بہت کچھ ہم نے کیا ہے, کمایا ہے. ایسے لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ اور آخرت کے منکر ہیں, کافر ہیں, اعوذ باللہ, ہم اللہ تعالیٰ کی سے پناہ طلب کرتے ہیں. فرمایا, وما خلقنا السماء والارض وما بینهما باطلا, ہم نے آسمان اور زمین اور اس کے درمیان جو چیزیں ہیں انہیں باطل پیدا نہیں کیا, بیکار نہیں بنایا. ذالک ظن الذین کفروا, یہ تو کافروں کا گمان ہے. فویل للذین کفروا من النار, تو کافروں کے لیے جو ہے ویل ہے, عذاب ہے جہنم کی آگ کا. کیونکہ آخرت پر ایمان لانے میں یہ بات ضروری ہے کہ ہمیں معلوم ہو کہ ہمیں حساب و کتاب دینا ہے ہر چیز کا. یہ نہیں کہ ظالم ظلم کرتا رہے, دنیا میں بچ جائے, اور مظلوم اسی دنیا سے یوں ہی چلا جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مالک حق ہے, عدل و انصاف کرنے والا ہے, تو اس کی حکمت کا اعتقاد نہیں ہے کہ یوں ہی بیکار وہ چھوڑ دے, بلکہ ہر ایک کو عدل و انصاف اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پہنچ کے رہے. وہ مالک یوم الدین ہے, بدلے کے دن کا مالک ہے. یہ تو کافروں کا گمان ہے. مومن کیا ہوتے ہیں؟ اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ, وہ بھی دنیا میں رہتے ہیں, جیتے ہیں, جو اللہ نے ان کے لیے حلال اور جائز ٹھہرایا ہے, وہ بھی زمین اور آسمان کو دیکھتے ہیں, اس پہ غور و فکر کرتے ہیں, رات اور دن کے آنے جانے کو دیکھتے ہیں, اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے, تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. کتنے سے لوگ ہیں جو مسلمانوں سے زیادہ یہ ایجادات کرتے ہیں, زمین سے متعلق, آسمان سے, یا دیگر ٹیکنالوجی وغیرہ, سائنسدان بنے ہوئے ہوتے ہیں, مگر انہیں ایمان کی توفیق نہیں ملتی. اپنے کفر الحاد میں اور بڑھتے جاتے ہیں کہ جتنا میں ترقی کر رہا ہوں مجھے یقین ہو رہا ہے کوئی خدا رب نہیں ہے, ہم ہی کچھ چلاتے ہیں جس طرح چلاتے ہیں, نعوذ باللہ من ذلک. تو وہ جو مومن ہوتے ہیں عبرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ایمان کے طور پہ ان چیزوں کو, تو وہ کہہ اڑتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے ہمارے رب تو نے انہیں باطل نہیں پیدا کیا, سبحانک تو پاک ہے, فقنا عذاب النار, تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا. کافروں کے لیے جہنم کا عذاب ہے کہ وہ کہتے ہیں باطل چیزیں ہیں, ایسے ہی ہیں, خود ہی پیدا ہوئی ہیں, ختم ہو جائے گی. اور مومن جو ہے ان چیزوں پہ غور کرتے ہیں, بلکہ اس کا تقاضا جو بنتا ہے کہ پھر ہم اسی کی عبادت کریں وہ بھی کرتے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں اپنے رب کو یاد کرتے ہیں, اس سے دعائیں کرتے ہیں, پھر وہ یہ کہہ اٹھتے ہیں کہ اے اللہ تو نے یہ باطل پیدا نہیں کیا اور تو پاک ہے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا. باقی جو دیگر ہیں ان کو تو اللہ تعالیٰ نے جانوروں سے تشبیہ دی ہے. یہ کون سا کمال ہے اگر آپ بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ چیزیں کھانے پینے کی, انسانوں کی سہولیات کے لیے یا نکاح کے لیے اور اس سے متعلقہ جو چیزیں, شہوات اور خواہشات پوری کرنا, وہ ہم نے کیا ہے, وہ تو جانور بھی کرتے ہیں. آپ جو ہے
اللہ نے فضیلت دی، مخلوق میں اشرف بنایا انسان کو، لقد کرمنا بنی آدم، آپ کی اور ان کی زندگی میں کوئی فرق نہیں. فرمایا والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام والنار مثوا لهم، جو لوگ کافر ہیں مزے کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں جس طرح جانور چوپائے کھاتے ہیں، اور وہ یہاں پر واپس سے فرمایا والنار مثوا لهم، آخری ٹھکانا ان کا جہنم ہے. تو ان لوگوں کا شہروں میں، ملکوں میں ترقی یافتہ ہونا دیکھ کر آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ان کی طرف جو ہے نگاہیں اٹھا کے دیکھیں اور کہیں کہ کاش ہم بھی ان کے جیسے ہوں. اس میں تو عبرت ہے کہ ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے. آپ کو کوئی بتا دے کہ ایک دن جو ہے اچھی طرح کھا پی لو جو کرنا ہے مزے کرو یا چیز، دوسرے دن تمہیں قتل کر دیا جائے گا، آگ میں ڈال دیا جائے گا، آپ سے وہ ایک دن کی جو بادشاہ دی ہے وہ آپ کا نوالا گلے سے نہیں اترے گا اس پریشانی میں. فرمایا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اللہ تعالیٰ نے جنوں انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا مگر بہت سے ایسے ہیں کہ جنہیں ان کی حرکتوں کی وجہ سے اس لیے بنائے گئے ہیں، لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل تو ہیں اس سے سوچتے نہیں، وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں ہیں جس سے دیکھتے نہیں، دکھائی تو دے رہا ہوتا ہے لیکن عبرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے، ایمان نہیں لاتے، وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان بھی ہے جن سے سنتے نہیں. اس کا مطلب انسان کی جو جسمانی چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ بھی بغیر ایمان کے کوئی اسے فائدہ دے نہیں رہی ہوتی، سمجھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے بڑے فائدے اس سے مل رہے ہیں. اولئک کالانعام، ان کے لیے بھی فرمایا کہ یہ تو جانوروں کے جیسے ہیں، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں، ان سے بھی گئے گزرے ہیں، کیونکہ اولئک هم الغافلون، یہ غافل ہیں اپنی پیدائش کے مقصد سے. جیسے دوسری جگہ میں فرمایا ہم تحصر ہوں اکثرهم يسمعون ويأكلون، کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ ان میں سے اکثر کوئی باتیں سنتے ہیں اور عقل رکھتے ہیں، انہم کالانعام بل ہم اضل سبیلا، یہ تو جانور جیسے ہیں اس سے بھی گئے گزرے ہیں، تو ان سے کیوں متاثر ہوں ہم لوگ اور اپنی زندگی اور ہم پر جو کرم کیا اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی پاکیزہ تعلیمات اسے چھوڑیں اور ان کی پیروی اور نکالی کریں چیزوں میں، خود بھی برباد ہیں اور دوسروں کی بھی بربادی کا سامان بنتے ہیں. جانور کو تو معلوم ہے نا کہ مجھے کھانے پینے اور نسل بڑھانے کے لیے پیدا کیا ہوا ہے، میرا کوئی حساب کتاب نہیں، وہ تو اپنا کام جو اسے دیا گیا ہے وہ کر رہا ہے. تمہیں جس مقصد کے لیے پیدا کیا تھا تم وہی جانوروں جیسی اوقات پر اترے ہوئے ہو، انسانیت سے گرا ہوا ہوتا ہے ایسا شخص. چنانچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کائنات کی تخلیق کا مقصد ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ، وہی اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 ایام دنوں میں پیدا کیا. وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ، اس کا جو عرش تھا وہ پانی پر تھا، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ آزمائے، تمہارا ٹیسٹ کرے کون تم میں سے اچھے اعمال کر کے آتے ہیں. اچھے اعمال کیا ہیں؟ جو اللہ پر ایمان اور توحید کے ساتھ اور اس کے بھیجے گئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کے مطابق ہوں. وَلَئِن قُلْتَ، اور جب آپ ان سے کہتے ہیں إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ، مرنے کے بعد واپس اللہ تمہیں زندہ کرے گا، لَيَقُولُنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، تو ضرور کافر یہ کہتے ہیں ان هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، یہ تو کھلا ہوا جادو ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس مقصد کو کئی بار دہراتا ہے تاکہ آپ کے دل میں راسخ ہو جائے، الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. ہر رات سورہ ملک پڑھنی چاہیے، اس کی فضیلت ہے، تاکہ سونے سے پہلے آپ کو واپس سے آپ کے مقصد حیات کی یاد دہانی کرائی جائے. اس میں اللہ تعالیٰ کا شروع میں ہی فرمان ہے کہ جس نے موت اور زندگی کا جو سلسلہ پیدا کیا ہے تاکہ دیکھے تم میں سے کون اچھے عمل کر کے آتا ہے. تو انسان اپنی توبہ کو اللہ کی جانب رجوع کرنے کو اس کو ڈیلے نہ کرے، پیچھے نہ ڈالے، مرنے سے پہلے، سونے سے پہلے ہی انسان جو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے سچے دل کے ساتھ، عزم کرے آئندہ کے لیے. رمضان کے مہینے نے بھی ہمیں یہ سکھایا ہے اور اللہ اس پر قائم اور دائم رکھے اور ہم سے قبول فرمائے. کیونکہ آپ دیکھیں جو سونے کی دعا ہے اس میں بھی کیا ہے، اللہم بسمک اموت واحیا، اے اللہ میں تیرے ہی نام سے جو ہے مرتا ہوں حالانکہ سو رہا ہے. سونا بھی ایک جو ہے نیند کی بہن ہے، ایک چھوٹی نیند، چھوٹی موت ہے. اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تموت فی منامھا، قرآن میں ہے کہ اللہ تعالیٰ وفات دیتا ہے لوگوں کو ان کی موت کے ٹائم، جو نہیں مرتے، بعض کو ان کی نیند میں ان کی روح قبضے کر لیتا ہے، بعض کو بھیج دیتا ہے، بعض کو نہیں بھیجتا، مر جاتے ہیں. تو ہم سورہ ملک پڑھتے ہیں تو غور و فکر سے پڑھا کریں قرآن مجید کو، یا پھر
سورہ کہف پڑھتے ہیں جمعے کے دن، جو پڑھتا ہے اس کے لیے نور ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو اسے بھی سمجھ کے پڑھیں. اس میں بھی یہی مضمون دہرایا گیا ہے کہ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها، زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اس کی خوبصورتی کے لیے اسے پیدا کیا ہے. لیبلوہم ایہم احسن عملا، تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں سے کون اچھے اعمال کر کے آتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس کی عبادت اچھے اور بحسن و خوبی طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دیں، اور ہماری ہر قسم کی کمی کوتاہیوں گناہوں کو لغزشوں کو معاف فرمائیں. اقول ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد للہ حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فرمانے باری تعالیٰ ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ما خلقت الجن والانس الا لعبادتنا والتضلل لامرنا، اللہ تعالیٰ نے جن اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے اور اللہ کے حکم کے تابع ہونے کے لیے جو ہے پیدا کیا ہے. ہم اس کے غلام ہیں، آقا جو حکم دے گا آپ کو وہ کرنا ہے، اپنی عبادت وہ جس طرح سکھلائے گا اس طریقے سے کرنا ہے، یہاں تک کہ دنیاوی امور بھی آپ اللہ کی فرما داری میں جو کرتے ہیں تو گویا کہ اللہ کی عبادت بجا لا رہے ہوتے ہیں، نہ کہ اپنی خواہش نفس پہ جس طرح چاہے جو ہے انسان کام کرے. ایسے لوگوں کے تعلق سے کیا فرمایا، افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو ہی اپنا معبود بنایا ہوا ہے، جبکہ ہم کیا کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. وعد اللہ اللہ علی علم، اللہ تعالیٰ نے جاننے کے باوجود جو ہے اسے صحیح راہ سے گمراہ کر رکھا ہے. وختم علی سمعہ وقلبہ، اس کے کانوں پر اور دل پر جو ہے مہر لگا دی ہے. ابھی آپ نے سنا تھا کہ کان آنکھیں دل سب ہیں، اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا ان کو، کیونکہ وہ سمجھنے اور عمل کرنے والی نیت والا دل لے کر نہیں آتے. وجعل علی بصری غشاوة، ساتھ میں اس کی آنکھوں پر بھی پردہ ہے. فمن یهدیه من بعد اللہ، ایسی حالت جس کی ہو تو پھر اللہ ہی اسے ہدایت دے، اور کون اس کو صحیح راہ کی طرف بلا سکتا ہے. افلا تذکرون، تم نصیحت نہیں پکڑتے. اس قسم کے لوگ کیا کہتے ہیں، وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا، اپنی خواہش نفس پر جو چلتے ہیں صرف اپنے رب کی عبادت نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں تو ہماری دنیا کی زندگی ہے، جیتے ہیں اور مرتے ہیں. وما يهلكونا الا الدهر، زمانہ دہر زمانے کو کہتے ہیں، ہمیں تو زمانہ ہی مارتا ہے، زمانہ گزرتا رہتا ہے، اتنے سال ہو گئے، اتنی سالگرہ ہو گئی، اتنی برسی ہو گئی، انسان مر گیا. اسی لیے جو ملحد لوگ ہوتے ہیں جو کسی خدا کے وجود کو آخرت کو نہیں مانتے ان کو دہریہ کہتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، یعنی زمانے پر بس ایمان لاتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہم مرتے ہیں. تو اس لیول کا یعنی گمراہ ہو تو گویا کہ واقعی اس نے معبود بنا لیا اپنی خواہش نفس کو. یہ جملہ میں اسی لیے بول رہا ہوں کہ بہت سے ایسے گمراہ لوگ بھی ہیں جن کے عقائد صحیح نہیں ہوتے مسلمانوں میں، جو مسلمانوں کو ان کے گناہوں کی وجہ سے کافر قرار دیتے ہیں، کوئی اپنی خواہش نفس پر جو ہے یا بشری تقاضے کے تحت شیطان کے بہکاوے میں آ کے کوئی گناہ کر لیتا ہے چھوٹا بڑا، تو اس کو بھی اس کے اوپر بھی یہ آیت فٹ کر دیتے ہیں، اس نے معبود بنا لیا اپنی خواہش نفس کو، معبود بنا لیا تو ظاہر سے بات ہے اللہ کے سوا کسی کو معبود بنایا تو کافر ہو گیا، تو اسی طریقے سے چین بنا کر وہ پھر گمراہ کرتے ہیں لوگوں کو، یہ بات صحیح نہیں ہے. اس لیول کا جو دوسری آیت جو اس کے ساتھ ہے بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری بس یہیں جینا مرنا ہے، کوئی رب ہے ہی نہیں جس کی طرف لوٹ کے جانا ہے پیدا کیا، تو وہ کون سے درجے کا گمراہ ہوگا، کافر. جو اس سے کم اپنی خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے وہ بھی گنہگار ہیں، اس کے لیے بھی ڈر ہے کہ تیرا ایمان کیا ایمان پہ خاتمہ نہ ہو، تجھے بھی توبہ کرنی چاہیے، لیکن یہ نہیں کہ ہم حکم لگانے میں اس طریقے سے لاپرواہی کریں. وما لهم بذلك من علم، ان لوگوں کو اس بات کا کوئی علم نہیں، انہم الا یظنون، صرف گمان کے اوپر چلتے ہیں. یا دوسری جگہ ان کا قول ہے، قالوا ان هي الا حیات الدنیا وما نحن بمبعوثین، ہماری دنیا کی زندگی ہے، مر کر تھوڑی جی اٹھنا ہے،
بعض جو ہے کم عقل مسلمان بھی جو ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا مر کے کس نے دیکھا ہے وغیرہ اس طرح بول دیتے ہیں کہ کلمہ کفر ہے, یہ تو کافروں کا گمان ہوتا ہے. جس طرح فرمایا زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا, کافر کہتے ہیں کہ ہمیں واپس مر کر واپس جی نہیں اٹھنا ہے. قل بلا وربی, کہو کیوں نہیں میرے رب کی قسم, لتبعثن, ضرور تمہیں واپس اٹھنا ہے. ثم لتنبؤن, پھر ضرور تمہیں بتا دے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ بما عملتم, جو تم نے کام کیا. وذلک علی اللہ یسیر, یہ تو اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے. اس قسم کے لوگوں کو آپ جب دیکھیں گے ولو ترا اذ وقفوا علی ربہم, اپنے رب کے سامنے جب کھڑے ہوں گے, قال الیس ھذا بالحق, تب پوچھا جائے گا کیا یہ حق نہیں ہے اب میں نے زندہ کر کے واپس میں کھڑا کر دیا اپنے سامنے, تب وہ کہیں گے قالوا بلا وربنا, کیوں نہیں ہمارے رب کی قسم یہ تو حق ہے, زندہ کر کے واقعی اللہ نے کھڑا کر دیا سامنے. تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے ندامت کا. قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون, عذاب کا مزہ چکھو اپنے اس کفر کی وجہ سے, کیونکہ یہ دنیا کی زندگی بے راضی خوشی ہو کر بیٹھ گئے اور نہ آخرت پر ایمان رکھتے تھے نہ اللہ پر. ان الذین لا یرجون لقاءنا, بلا شبہ وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے. ورضوا بالحیات الدنیا واطمأنوا بها, دنیا کی زندگی سے راضی ہیں اسی پر مطمئن ہو کر بیٹھ گئے ہیں. والذین هم عن آیاتنا غافلون, یہ لوگ ہماری آیتوں سے غافل ہیں. اولئک مأواهم النار, ایسوں کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. بما کانوا یفسدون, ان کے اعمال اور کرتوتوں کے نتیجے میں. اور یہ دنیا میں جو کچھ انہیں ملتا ہے یہ کوئی کمال نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے. یہاں تو کافر مومن سب کو دیا جاتا ہے, یہ امتحان کی جگہ ہے. اصل جزا اور بدلے کی جگہ تو آخرت میں ہے, اگرچہ مومنوں کو دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے نوازتا ہے. فرمایا من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا, جو دنیا اور اسی کی زیب و زینت چاہتا ہے صرف, تو پھر نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون, اللہ فرماتا ہے سورہ ہود میں. سورہ ہود بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ شیبتنی ہود و اخواتہا, سورہ ہود اور اس جیسی صورتوں نے مجھے وقت سے پہلے ہی بوڑھا کر دیا. جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیگر صاحب نے پوچھا آپ تو وقت سے پہلے بوڑھے لگنے لگے ہیں, کہا مجھے اس کے اندر کیونکہ انبیاء کرام کے ذکر ہے, ان کو ٹھٹلانے والوں کا ذکر ہے, ان پہ عذاب کا ذکر ہے, کہیں اللہ تعالیٰ نے ایسی چیخ بھیجی, کہیں زلزلہ, کہیں طوفان, کہیں آندھی برباد کر کے رکھ دیا, اتنی بڑی بڑی قومیں تھیں طاقتور. تو پھر اس کا یہ اثر ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. اسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے شروع میں اس کے, جو دنیا اور اس کی خوبصورتی چاہتا ہے, رنگ رلیا چاہتا ہے, نوف بھی الہیم اعمال ہم فیہا, ہم دے دیں گے اس کو یہ ساری چیزیں, کوئی کمی نہیں رکھیں گے, جو اس میں محنت کر رہا ہوتا ہے اس کو وہ چیز اس میں مل جاتی ہے. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن کا آخرت میں آگ کے سوا کوئی حصہ نہیں, جہنم کی آگ ملے گی انہیں. وہ حبیت ما صنعوا فیہا, جو کچھ بناتے تھے دنیا میں یہیں رہ گیا. وہ باطل ما کانوا یعملون, جو کارنامے انہوں نے کیے تھے وہ سب رائے گا گئے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور وہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثر لوگوں کو اس بات کا علم نہیں. علم تو ہے ان کو, آپ دیکھتے ہیں نا سائنسی علوم اور فلانا, اسی کو لوگ سمجھتے ہیں تعلیم حاصل, ہم تعلیم دے رہے ہیں فلانے کو تو یہ دنیاوی علوم, جو ایسے بھی علوم ہوتے ہیں رب سے ہی دور کر رہے ہوتے ہیں, یعنی سائنس ٹیکنالوجی پڑھ رہے ہیں بغیر خدائی جو ہے اس کے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اس میں کوئی حصہ ہی نہیں ہے کہ اس نے بنائی. اس طریقے کا ملحدانہ دین بنا کر کے لوگوں کو پڑھایا جا رہا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اقرار کرتا ہے اس بات کا, یا علمون ظاہرم من الحیات الدنیا, ظاہری دنیا کی زندگی یہ جانتے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں معلوم ہے, لیکن آخرت سے وہ لوگ غافل ہیں. وہم عن الآخرۃ غافلون, تو یہ علم فائدہ دینے والا نہیں ہے. انما یخشی اللہ من عبادی العلماء, اللہ سے صحیح معنوں میں اس کے بندوں میں سے تو وہ ڈرتے ہیں جو صحیح حقیقی علم رکھتے ہیں رب سبحانہ تعالیٰ کا. اسی لیے فرمایا کہ افلم یسیروا فی الارض, کیا تم نے زمین میں گھوم پھر کے نہیں دیکھا. فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, ان سے پہلے جتنے لوگ ہو گزرے ان کا کیا انجام ہوا. کانوا اکثر منہم واشد قوۃ واثارا فی الارض, طاقت میں بھی زیادہ تھے, زمین کے آثار جو انہوں نے پیچھے چھوڑے کھنڈرات آپ نہیں دیکھتے. احرام مصر پہ آج تک لوگ جو ہے حیران ہے کس طرح انہوں نے بنایا ہے, جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی ہم نہیں بنا پا رہے ہیں. اور جو ہے قوم عاد سمود کتنے بڑے اور طاقتور, ہاتھوں سے تراش تراش کے پہاڑوں میں گھر بنا رہے ہیں, تمہیں ان کو معشار یعنی دس وقت حصہ بھی نہیں دیا گیا ان کی طاقتوں اور عمروں اور قد کاٹ جتنا, ان کو بھی کس طرح تباہ برباد کیا جب وہ ان کو گھمنڈ ہو گیا کہ ہم سے زیادہ کون قوت والا ہو سکتا ہے, ہم نہیں ایمان لاتے, کوئی آخرت نہیں ہے, مر کے جی نہیں اٹھنا.
فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون، تو جو وہ کرتے تھے اس میں سے کسی چیز نے ان کو فائدہ نہیں پہنچایا. فلما جاءتهم رسلهم بالبینات، جب رسول آئے ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر اللہ کی آیتیں لے کے، فرحوا بما عندهم من العلم، آج بھی یہ کرتے ہیں، ان کے پاس جو دنیاوی علم اور مہارت تھی اس پہ وہ لوگ خوش ہو گئے کہ ہمارا علم تم سے زیادہ ہے، تم کیا ہمیں بتانے آئے ہو. وحاک بهم ما کانوا به یستهزئون، تو جس چیز کا وہ مذاق اڑاتے تھے اسی چیز نے ان کو آ کے پکڑ لیا اللہ تعالیٰ کے عذاب نے. فلما رأوا باسنا، لیکن جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھا، قالوا آمنا باللہ، تو کہا کہ ہم ایمان لائے اکیلے اللہ پر. وکفرنا بما کنا به مشرکین، اور جو ہم شرک کرتے تھے ہم نے چھوڑ دیا. لیکن فلم یکو ینفعهم ایمانهم لما رأوا باسنا، جب ہمارا عذاب آ جاتا ہے پھر ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں دیتا. سنت اللہ، یہ اللہ کا طریقہ رہا ہے پہلے سے، قد خلت فی عبادی، اپنے بندوں میں. وخسر هنالک الکافرون، کافروں کو خسارہ ہی ملا اس وقت. چنانچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قسم کے واقعات قرآن میں ذکر کرتا ہے، جیسے قارون ہے جس کے خزانے ہی اتنے تھے کہ اس کی کنجیاں چابیاں ایک بہت بڑی جماعت کو اٹھانی پڑتی تھیں، تو وہ بھی اتراتا ہوا کہ مجھے اپنے علم اور لیاقت اور ہنر سے یہ چیزیں ملی ہیں، اور جو صرف دنیا کی زندگی تک دیکھتے ہیں مادیت پرست والے، وہ بھی حیران تھے کاش ہمیں بھی ایسا ملے جیسا اس کو ملا ہے. اس کو رسول جو ان کے دور کے موسیٰ علیہ السلام نصیحت بھی کرتے کہ آخرت کا حصہ اس سے لو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اتراؤ نہیں، رب پر ایمان لاؤ، صحیح طریقے سے چلو. اور ساتھ میں یہ بھی کہتے وہ اللہ تنسا نصیبہ کا منت دنیا، دنیا بھی نہ چھوڑو ہم نے کب کہا ہے. مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو زینت زیب و زینت دی ہے اس کو حرام قرار نہیں دیا، بلکہ فرمایا کل من حرم زینت اللہ التی اخرج عبادی، کہو کہ اللہ تعالیٰ نے جو دنیا میں خوبصورتی کی چیزیں رکھی ہیں کس نے حرام قرار دی ہیں؟ کوئی حرام نہیں قرار دی. کہو کہ یہ مومنوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں ہیں حلال طریقے سے، اور کافروں کو صرف دنیا میں دے دی جائے گی. اسی لیے صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا. مومن جب کوئی نیک اعمال کرتا ہے دنیا میں بھی اجر دیا جاتا ہے، آخرت میں بھی اس کے لیے ذخیرہ بنا کے رکھا جاتا ہے. کافر جب کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو دنیا کا رزق، عافیت، صحت، یہ چیزیں دے کر نماز کے ختم کر دیتا ہے. آخرت میں سوائے جہنم کی آگ کے اس کے لیے کچھ نہیں ہے. کتنے لوگ متاثر ہوتے ہیں، فلانا کتنے ویلفیئر کا کام کرتے ہیں اتنے وغیرہ، حالانکہ وہ مومن کا نہیں ہوتے یا نماز نہیں پڑھتے، یا وہ کہتے ہیں انسانیت جو ہے اسلام سے بھی اعلیٰ دین ہے، ہم تمام دین مذہب اور جو ہے ان سے بالاتر ہو کے سوچتے ہیں. یہ بات جو ہے اس طور پہ جو وہ کرتے ہیں یہ غلط بات ہے. یعنی ایک انسانیت ایک الگ دین ہے اسلام سے ہٹ کے، یہاں یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اسلام نے انسانیت کی تعلیم نہیں دی. اسلام نے تو انسانیت کی دیگر جتنے بھی ادیان تم نے بنائے ہوئے ہیں، اپنی طرف سے بغیر کسی دین کے بھی رہتے ہو انسانیت کی خدمت کرتے ہو، تو وہ انسان جنہیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور وہی ان کا رکھوالا ہے، ان کو کھلانے پلانے والا ہے، تمہارا محتاج بھی نہیں ہے. ان کو دو روٹی کھلا کے تم کہتے ہو کہ انسانیت جو ہے اسلام سے بھی بڑھ کر دین ہے. اسلام میں تو انسانیت کے اعلیٰ اخلاق اور لوگوں کی خدمت کرنا وغیرہ سکھایا گیا ہے تم سے زیادہ اچھے طریقے سے، بغیر کسی دنیاوی بدلے شہرت اور مشہوری کے اللہ کے راہ میں خرچ کرنا سکھایا گیا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ دونوں چیزوں میں تضاد ہے اور تم یہ بتا رہے ہو لوگوں کو اعلان کر کے کہ ہم انسانیت پر جو ہے اور لوگوں کی خدمت پر یقین رکھتے ہیں اور دین اسلام مذہب سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایسا عمل قبول نہیں کرتا اگر اس کی رضا کے لیے نہ ہو. عبداللہ بن جدعان ایک شخص تھا جاہلیت کے دور میں. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحیح بخاری مسلم کی حدیث، کہ وہ تو رشتے ناطے جوڑتا تھا، غریبوں کی مدد کرتا تھا، بوجھ اٹھاتا تھا، فلاں فلاں کرتا تھا، حق انصاف میں لوگوں کا ساتھ دیتا تھا، اسے کوئی اس کا اجر ثواب ملے گا اللہ کیا؟ فرمایا نہیں، انہ لم یقل یوما رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، اس نے تو ایک دن بھی یہ نہیں کہا کہ اے میرے رب میرے گناہوں کو قیامت والے دن بخش دینا. یعنی اللہ کی رضا کے لیے وہ عمل نہیں تھے، اللہ پر صحیح ایمان رکھ کر وہ عمل نہیں تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں حقوق اللہ اور حقوق العباد اس کی رضا کے لیے خالص ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی گمراہیوں سے، ملحدانہ نظریات وغیرہ سے ہمیں محفوظ رکھے. جو بیمار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے. جو اپنے رزق کے سلسلے پریشان ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ حلال رزق کے دروازے ان کے لیے کھول دے. جو رشتے ناطوں اور دیگر چیزوں کے سلسلے پریشان ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے دلوں کو پیار محبت کے ساتھ آپس میں دلا دے، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے ملک میں ہمارے حکمرانوں کو توفیق دے نیکی کی، خیر کی، بھلائی کی، اور اسلام کو نافذ کرنے اس پر عمل کرنے کی، اور تمام اسلامی ممالک کے حفاظت فرمائے. کشمیر ہو، فلسطین ہو، وہاں مسلمان جو مظلوم ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی داد رسی فرمائے، مدد فرمائے، مسلمانوں کو غالب کرے، اپنے دین کے جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علیکم.